إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء متفق عليه محترم قابل احترام حاضرین جمعہ بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف ہر قسم کی عبادت کا حقیقی معنوں میں مستحق حقدار ہے الحمدللہ حمدًا کثیرًا طیبًا مبارکًا فی سبحان اللہ وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته اور انگنت درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر بالخصوص آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ پر جنہیں ہادی و رہبر و رہنما بنا کر اللہ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و سلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے وہ موضوع ہیں شادی سے متعلق چند اہم پیغامات قرآن و حدیث کی روشنی میں وہ اہم باتیں جو شادی سے متعلق ہیں کچھ اہم باتیں میں ذکر کرنے کی کوشش کروں گا دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی باتیں ہم سنتے ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہیں لازمی ہیں اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے اور عمل کے ساتھ ساتھ یہ اچھی باتیں برحق باتیں قبول کرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں تک پہنچانے کی بھی اللہ اور صحیح معنوں میں پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین شادی ہم اور آپ جانتے ہیں شادی اللہ تعالیٰ کا خصوصی انعام بہت ساری نعمتوں کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا قرآن مجید میں بے شمار نعمتیں اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائے ان عظیم نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت شادی ہے اور یہ رشتہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو حوا علیہ السلام کو
دنیا میں بھیجنے سے پہلے جنت میں اللہ تعالیٰ نے یہ رشتہ بنایا، اور دنیا میں بھی قیامت تک جو لوگ رہیں گے یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ تو شرعی نکاح کیا ہے اور اسی طرح اس سے متعلق جو کچھ احکامات ہیں جس کا جاننا ضروری ہے ہم اور آپ کے لیے، انشاءاللہ چند اہم باتیں میں ذکر کروں گا۔ اور شادی ہم جانتے ہیں تمام انبیاء کرام کی سنت، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام، پھر ہمارے نبی آخری نبی خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت، جس کو اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سنت کو، اس پر عمل کیا، اس کو جاری رکھا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں کو ترغیب دلائی۔ شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی مشہور روایت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں سے جو طاقت رکھتی ہیں، جسمانی حق ادا کرنے کی طاقت، مالی طاقت اور دیگر جو حقوق ہیں اس کی طرف اللہ کے نبی نے اشارہ کیا، یہ طاقت جس کے اندر ہیں اللہ کے نبی نے کہا فلیتزوج، اس کو چاہیے کہ نکاح کریں، شادی کریں، فإنه أغض للبصر، کیونکہ یہ شادی انسان کی نگاہ کو نیچی کرنے والی، حرام نگاہ جو پڑتی ہیں اس نگاہ کو جو ہے نیچے کرنے والی۔ انسان شادی کرنے سے اپنی نگاہ کی حفاظت کرتا ہے، اس کی نگاہ کی حفاظت ہوتی ہے، بد نگاہی سے انسان بچتا ہے، جو کہ آج بہت بڑا فتنہ بنا ہوا ہے۔ بد نگاہی ایک بہت بڑا جرم ہے، اور اکثر الا ماشاء اللہ اللہ ہماری حفاظت فرمائے، ہمیں اپنی نگاہ کی حفاظت کی توفیق دے۔ یا علم خائنۃ العیون ما تخفی الصدور، پیارے نبی دعا کرتے ہیں، اللہ تو ہی آنکھوں کی خیانت کو جاننے والا ہے، اس خیانت سے اللہ مجھے بچا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی، تو مجھے اور آپ کو پناہ حاصل کرنا چاہیے، خاص طور سے وہ نوجوان طبقہ جو شادی کے قریب ہیں یا جن کی جو بہت ساری امیدیں لگائے ہوئے ہیں، ان کو چاہیے کہ نگاہ کی حفاظت کے لیے شادی کریں۔ فلیتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، اور کہا شرمگاہ کی حفاظت کا اہم ذریعہ۔ آج بے حیائی کے جتنے کام ہو رہے ہیں، بد نگاہی سے جو فساد بگاڑ معاشرے میں ہم دیکھ رہے ہیں، اور اسی طرح بدکاری اور زنا سے متعلق جتنے مسائل پیدا ہو رہے ہیں، بنیادی وجہ شادی نہ کرنا، یا جو شادی کو کی عمر کو پہنچ چکے ہیں جو لڑکے لڑکیاں، ان کی شادی نہ کروانا، ان کی صحیح فکر نہ کرنا، وہ ماں باپ، وہ سرپرست، وہ سوسائٹی، وہ معاشرہ، وہ سماج، وہ جمعیت و جماعت کے ذمہ داران، مساجد مدارس کے ذمہ داران، اور دیگر جس کو بھی اللہ نے ذمہ داری دی ہے، سب پر یہ بڑی ذمہ داری ہے۔ کلکم راء و کلکم مسؤول عن رعیتہ، تم میں کا ہر شخص ذمہ دار ہیں، اور ہر ایک سے ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے، چاہے میرے پرسنل معاملات ہوں، چاہے میں جہاں سے جن لوگوں سے جڑ کے میں کام کر رہا ہوں، ان تمام کا جواب اللہ کو دینا ہے، اور اس آخرت سے پہلے دنیا میں بھی جواب دینا ہے۔ ہمارے ساتھ رہنے والے لوگ بھی سوال کریں، بلکہ آج سوال نہیں آنکھیں دکھا رہے ہیں، لوگ آنکھیں دکھا رہے ہیں، سمجھانے کے باوجود، بتانے کے باوجود اعتراض کر رہے ہیں، کون؟ اپنے ماں باپ کو آنکھیں دکھانے والی ان کی اولاد، گھر چھوڑ کے بھاگنے والی، صرف اپنا گھر نہیں، دار الاسلام، اسلام جیسی عظیم دولت، اسلام جیسی عظیم نعمت کو چھوڑ کر، اسلام کو چھوڑ کر دار الکفر میں داخل ہو رہے ہیں، کافروں کے ساتھ اپنے رشتے جوڑ رہے ہیں، دین کا سودا۔ عزت و آبرو تو گئی، خاندان قبیلے کی عزت تو گئی، ساتھ ہی ساتھ اسلام جیسی عظیم نعمت، دنیا بھر کے خزانے بھی، دنیا بھر کی نعمتیں ایک طرف، اور اسلام جیسی عظیم نعمت، اس کی اہمیت کا اندازہ ہم کر سکتے ہیں سورہ آل عمران تیسرے پارے کا آخری پیج، جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کی اہمیت بتائی اسلام کی۔ ایک کافر
اللہ نے مثال دیا، اگر فرض کر لو اگر دنیا بھر کا خزانہ کافر کے پاس موجود رہے کل قیامت کے دن جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے، اگر اس سے کہا جائے کہ اتنا دنیا بھر کا خزانہ دے کر اپنے آپ کو چھڑا لو، تو اللہ نے کہا دنیا بھر کا خزانہ اللہ قبول نہیں کرے۔ جہنم سے بچنے کے لیے صرف اللہ نے ایک آسان کلمہ اللہ نے مانگا ہے، اور اپنی محتاجگی کے لیے نہیں۔ رب محتاج نہیں ہمارا، ہم رب پر کوئی احسان کرنے والے نہیں۔ اسلام قبول کر کے، دیندار بن کر، صحیح عقیدے پہ چل کر، اور دیگر جو عبادتیں ہیں، دیگر جو معاملات ہیں، حقوق ہیں، اس کو ادا کر کے کوئی رب پر احسان کرنے والا نہیں، وہ محسن ہیں۔ محسن رب ہیں، احسان اللہ کرتا ہے، کوئی کسی پر احسان کرنے والا نہیں۔ اگر کوئی دنیا میں کرتا بھی ہے، حل جزا الحسان الا الحسان، اللہ نے کہا اس احسان کا بدلہ رب دے گا، چاہے بندے دے نہ دیں، بندے کسی بھی احسان کا بدلہ چکائیں نہ چکائیں، اللہ نے رشتوں کو جوڑا ہے، معاملات کو جوڑا ہے، حقوق کو اللہ تعالیٰ نے جوڑا ہے، رشتہ داریاں اللہ نے بنائی ہیں، یہ قوانین یہ احکامات رب کے ہیں، کوئی کرے نہ کرے، لیکن اللہ نے کہا میرا فیصلہ ضرور آئے گا، دنیا میں بھی، قبر کی زندگی میں بھی، اور آخرت میں بھی حساب ہوگا، بدلہ دینا ہوگا ہر ایک کو، پوچھا جائے گا ہر ایک سے۔ اور ہم میں سے آج اکثر غفلت ہیں، غافل ہیں آخرت سے، اور سمجھ رہے ہیں صرف قیامت میں ہوگا، دنیا میں بھی حساب لیا جائے۔ حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے قبل اس کے کہ رب حساب لیں، تم اپنا حساب کر لو۔ جتنا آج کاروبار کا حساب ہم کرتے ہیں، جتنا آج کھانے پینے کی فکر جتنی آج ہمیں ہیں، دنیا کی فکر جتنی ہیں، اگر آخرت کی فکر ہمارے اندر آدھی بھی آ جائے، اس کی آدھی بھی فکر آ جائے، انشاءاللہ سب کامیاب ہو جائیں۔ آدھی بھی شاید زیادہ، اس سے کم بھی آ جائے، کلمہ لا الہ الا اللہ، یہ کلمہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس انسان کو جس نے آ کر اللہ کے نبی کے سامنے یہ کلمہ پڑھا، دل سے تصدیق کی، زبان سے پڑھا، اور عہد کیا اللہ کے نبی زندگی باقی رہی، وہ ہر کام کروں گا جس کا رب نے حکم دیا آپ کے ذریعے۔ ابھی جا رہے تھے، چند قدم انتقال ہو گیا، کتنے بڑے احسانات میں رب کے، اللہ اکبر، کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، نبی کیا، نبی سے ملاقات ہو گئی چند لمحے کے ذریعے، صحابی بننے کا مقام، اور اسی کلمے پر، اس عہد پر انتقال ہوا، چند منٹ، چند قدم پر انتقال ہوا، اللہ کے نبی نے لسان نبوت اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی، پیارے نبی نے کہا عمل قلیلا اجر کثیرا، کہ اتنا خوش نصیب انسان تھا یہ، عمل تھوڑا کیا اجر بہت بڑا پا لیا، اللہ اکبر، یہ رب کا احسان، یہ رب کا احسان ہے، کتنی بڑی کامیابی، قبر کے عذاب سے بچ گئے، جہنم کے عذاب سے بچ گئے، رضی اللہ عنہم و رضوان، جن کی گواہی اللہ نے، جن کی رضامندی کا اعلان اللہ نے قرآن میں چار مرتبہ کیا، اللہ ان سے راضی ہوا، وہ اللہ سے راضی ہوا۔ میں اور آپ کب سے مسلمان ہیں، کتنی مرتبہ ہم نے کلمہ پڑھا، سمجھا ہے نہیں سمجھا ہے، دل میں ہماری رگ رگ میں جو آج نافرمانی ہے، رگ رگ میں اللہ کی محبت، دین کی محبت، پیارے نبی کی سنتوں کی محبت ہمارے رگ میں آئی نہیں آئی، یہ غور کرنا ہے مجھے اور آپ، یہ ذمہ داری ہے۔ ہمارے اسلاف ایسے تھے ذمہ داری سے بھاگتے تھے، آج کے لوگ ہیں ذمہ داری لڑ کے مار کے پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، وہ لوگ بھاگ کر کرسی منصب کو چھوڑ کر، ذمہ داری کو چھوڑ کر مار کھائے ہیں، آج دوسروں کو مار رہے ہیں کرسی کے لیے، منصب کے لیے، ذمہ داری کے لیے، اللہ المستعان، اللہ ہی رحم فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، یہ شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے شادی، نگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے، اور جو طاقت نہیں رکھتا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کو چاہیے نفلی روزے رکھے، ہر ایک کا علاج بتایا گیا ہے، جس کے پاس طاقت ہے شادی کرے، طاقت نہیں ہے نفلی روزے رکھے، اور ساتھ ہی ساتھ روزے کے فوائد تو ہم جانتے ہیں، کتنی برکتیں ہیں روزے میں، کتنے اس کے فائدے ہیں، جسمانی روحانی فائدے ہیں، اور جس کو بڑی بڑی بیماریاں ہیں، پیٹ کی بیماریاں،
شفا کا بہترین ذریعہ. اور یہ جو بیماری ہے روحانی بیماری, اگر انسان شادی نہ کرے, طاقت ہے, شہوت ہے, بدکاری کا ڈر ہے, کہا روزہ رکھ کر اس شہوت کو, کیونکہ روزہ کر فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس شہوت کو اور اس سے ہونے والی جو جرائم ہیں اس کو روکنے والے ایک ڈھال ہیں. روزہ ایک ڈھال ہے, جہنم کی آگ سے بھی ڈھال کہا گیا, اور انسان کی حفاظت کے لیے ڈھال ہے, بہت بڑا ہتھیار ہے. تو نوجوانوں کے لیے درس ہے, لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں, روزہ بھی رکھیں اور ایسی چیزیں استعمال نہ کریں جو اس انسان کے جسم کو, اس کی شہوت کو گرم کر دیں, شہوت کو بھڑکائیں. ایسے مناظر نہ دیکھیں, ایسے تصاویر نہ دیکھیں, اور ایسی باتیں, گندی باتیں نہ سنیں جس سے دل میں جو ہے انسان کے وسوسے خیالات پیدا ہوں اس کے ذہن و دماغ میں, اور اس بدکاری کے قریب جائیں. ان تمام راستوں پر پابندی لگائیں. لوگ لگا رہے ہیں, ذمہ دار بتا رہے ہیں, خود کو پابندی لگا لیں. التقویٰ ہاہنا, اصلاح یہاں سے ہوگی, خود کوشش کریں. اللہ نے پورے انتظامات کر دیے, بننے کے بھی بگڑنے کے بھی, لیکن اب مجھے اور آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہے. والدین سرپرستوں کو اپنی نگاہ کی بھی حفاظت کرنی, اپنی ذمہ داری بھی ادا کرنی, اپنے بچوں کی بد نگاہی سے ان کو بچانے کے لیے, قبل اس کے کہ وہ دن آئے کہ ہمیں خون کے آنسو رونا پڑے. ہوش کے ناخن لینا ہے, سبق لینا ہے, عبرت حاصل کرنا ہے ان ماں باپ سے, ان سرپرستوں سے, ان اولاد سے جو آج خون کے آنسو رو رہے ہیں. ان کے ساتھ ہو گئے واقعات, عبرت حاصل کریں. فاعتبروا یا اولی الابصار, اللہ کہتا ہے اے آنکھیں رکھنے والے, اے لوگوں دل رکھنے والے, سمجھ رکھنے والے, عبرت حاصل کرو, عبرت حاصل کرو کیا ہو رہا ہے. ہوش کے ناخن لو, ذمہ داری کو سمجھو, تم کیا کر رہے ہو اور کیا کرنے جا رہے ہو. یہ تمام چیزیں اللہ نے بتا دی ہیں. اور دیکھیے, نکاح شادی کوئی ذمہ داری نہیں ہے, ذمہ داری بعد میں آتی ہیں, شادی کرنے کے بعد آتی ہے, قبول کرنے کے بعد. لیکن لوگ شادی کرنے کے لیے پریشان, ماحول بھی ویسا بنا ہوا ہے, لوگوں نے ویسا ماحول بنا دیا ہے, نکاح کرنا آج مشکل کر دیا ہے لوگوں نے. اللہ نے نہیں کیا. نکاح سب سے آسان ہے اسلام میں, سب سے آسان اگر کوئی کام ہے اسلام میں نوجوانوں کے لیے, غیر شادی شدہ کے لیے سب سے آسان کام نکاح ہے. نکاح سے بہتر آسان کوئی کام نہیں, جس کو آج سب سے مشکل بنا دیا گیا. ذمہ دار کون ہیں؟ وہ والدین ہیں, وہ سرپرست ہیں, وہ رشتہ دار ہیں, وہ سوسائٹی کے لوگ ہیں, وہ جمعیت جماعت کے ذمہ دار ہیں, وہ علماء ہیں, وہ ڈاکٹر ہیں, وہ انجینئر ہیں, وہ فلاں ہیں, وہ فلاں ہیں, جنہوں نے اس کو مشکل بنا دیا. اپنے عمل سے, اپنے کردار سے, اپنا پیسہ خرچ کر کے, اسراف کر کے, لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں ملین ملین خرچ کر کے ایک شادی پر. میرے پاس وقت نہیں, کتنے واقعات. شرم آنی چاہیے, ڈرنا چاہیے اللہ سے, ڈرنا چاہیے. ہم ذمہ دار ہیں, اللہ پوچھے گا دنیا میں ہمارے ساتھ بھی وہ ہوگا جو دوسروں کے ساتھ. شادی کو کہا یہ فخر و فاخے کا علاج ہے, قادمہ ہے. سورہ نور میں اللہ نے کہا اگر تم محتاج ہو, اللہ نے کہا اپنے فضل سے اللہ تعالیٰ اس محتاجگی کو دور کر دے, آسانی کرے گا, یہ اللہ نے وعدہ کیا ہے. اور اگر کوئی نوجوان, چاہے مرد ہو یا عورت, پاک دامنی کے لیے, اپنی عزت کو بچانے کے لیے شادی کرتا, اللہ کا وعدہ ہے. حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی, تین لوگوں کو خوشخبری, جن میں ایک وہ ہے, انّا کے یرید العفاف, شادی کرنے والا انسان, وہ نوجوان مرد یا عورت جو شادی کرنا چاہتے ہیں, جائز رشتہ کرنا چاہتے ہیں, نبھانا چاہتے ہیں, اللہ کا وعدہ ہے اللہ ضرور اس کی مدد کرے. جس کی مدد اللہ کریں, کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا, کوئی اس کو پیچھے نہیں کر سکتا, یہ رب کا وعدہ ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ بغیر پلاننگ کے, بغیر محنت کوشش کے جیسے چاہے ویسا کر لیں, ایسا بھی نہیں, اس کا مطلب یہ بھی نہیں. کوشش کریں انسان, محنت کریں انسان, رب سے مانگے. رب نے جوڑے رب بناتا ہے, کوئی ماں باپ نہیں بناتے جوڑے, خاندان سوسائٹی کے لوگ نہیں بناتے جوڑے,
جوڑا رب نے بنایا ہے، آدم علیہ السلام کا جوڑا جنت میں اللہ نے بنایا، انہی کی پشت سے حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، اور قیامت تک جو بھی شادی کریں گے ان کا رشتہ اللہ نے بنایا ہے، رب نے۔ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اللہ نے کہا رب کی بڑی بڑی نشانیوں میں سے تمہارے ہی نفس سے، جس کو اللہ نے انفسکم کہا، تمہاری ہی جانوں سے تمہارے رشتے بنائے۔ مقصد بھی بتایا، شادی کا مقصد کیا ہے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، سکون حاصل کرو۔ وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً، مزید فضل کیا اللہ نے، محبت الفت اللہ نے قائم کیا۔ یہ رشتہ ایسا عظیم رشتہ، مقدس رشتہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب کیا کہ دنیا میں ایسی محبت میں نے نہیں دیکھی جو شادی سے پیدا ہوتی ہے میاں بیوی، ایسی محبت کوئی نہیں کر سکتے جو میاں بیوی کرتے ہیں، کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ اللہ اکبر۔ اور جو شادی کرتے ہیں، یہ بھی کہا گیا اس کا آدھا دین مکمل ہوا، آدھا دین، اور آدھے کے بارے میں اللہ سے ڈرے۔ اللہ اکبر، یہاں تک کہا گیا۔ اسی طرح نیک بیوی شوہر کے لیے اور نیک شوہر بیوی کے لیے دنیا کے سب سے بہترین سرمایہ، خیر متاع دنیا المرأة الصالحہ، دنیا کے سب سے عظیم سامان جس سے انسان فائدہ اٹھاتا ہے، کہاں، نیک بیوی شوہر کے لیے، نیک بیوی بیوی کے لیے نیک شوہر، یہ دنیا کا سب سے بہترین فائدہ اٹھانے والی چیز۔ اسی طرح سعادت مندی کہا گیا، انسان کے نیک ہونے کے لیے، خوش نصیب ہونے کے لیے چار چیزیں بتائیں، جس میں کہا نیک بیوی کا حاصل ہونا شوہر کے لیے، مرد کے لیے، اور نیک شوہر کا حاصل ہونا عورت کے لیے، یہ سعادت مندی کی نشانی۔ نکاح کا حکم ہم جانتے ہیں، نکاح جو اس بات سے ڈرتا ہے کہ میں فتنے میں مبتلا ہو جاؤں گا، گناہ میں، بدکاری میں، ایسے شخص پر نکاح کرنا ضروری ہے، لازم۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہی کہا، طاقت ہے تو شادی کرو، پلے تزوج، حکم دیا اللہ کے نبی نے، شادی ضرور کرنا چاہیے بچنے کے لیے۔ آج لوگ حرام کر رہے ہیں یا حرام پر مجبور کیا جا رہا ہے، اشارہ کرو میں، دوسری شادی، تیسری، چوتھی کا معاملہ آتا ہے، آج بعض لوگ حرام پہ مجبور کر رہے ہیں لوگوں کو، وہ بیویاں بھی، وہ سرپرست بھی، وہ نگران بھی، وہ تمام لوگ جو اس کے ذمہ دار ہیں معاشرے میں، سوسائٹی میں، حرام کام ہو رہے ہیں، حرام اس کو برداشت کر رہے ہیں لوگ، ایک حلال کام ہو ہضم نہیں ہوتی بات۔ ارے ہم کون ہیں، امہات المومنین کی آزمائش تھی، چار نہیں، دو، تین، چار نہیں، گیارہ گیارہ بیویاں تھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بیک وقت نو نو سو کنوں کو برداشت کیا امہات المومنین، آزمائش آئی سب سے بڑی انبیاء پر آئی، ان کے خاندان قبیلے کے لوگوں پر آئی، ہم نے کچھ اب تک سنبھالا نہیں ہے، کچھ بھی برداشت نہیں کیا ہم نے، ابھی وہ چیزیں نہیں ہیں، اللہ نے کہا ابھی وہ زمانہ اور دور نہیں آیا ہم پر جو آنے والا ہے، ابھی ابتدا ہے یا آغاز ہے، اسی میں پیر ہمارے ڈگمگا رہے ہیں۔ اللہ سے مدد مانگیں، ہوش کے ناخن لیں، ذمہ داری کو سمجھیں، آگے بڑھیں، رب کی مدد ضرور آئے گی، ڈرنے کی بھی ضرورت نہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، جو ہمیں نقصان پہنچانے والا ہے ابلیس یا اس کی جماعت، یہ یہود یا نصارہ یا کفار یا مشرکین یا ملحدین، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں، جب تک رب نہیں چاہتا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوئی ہمارا ایک چھوٹا سا بال بھی خود ہم نہیں نکال سکتے اپنا بال جب تک رب نہ چاہے۔ بار بار سنتے ایک پتا نہیں گرتا، ہمارا بال بھی گر نہیں سکتا، نہ ہم خود نکال سکتے ہیں جب تک رب نہ چاہے، کوئی دوسرا نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، اللہ اس کو آزمائش کا ذریعہ نہ بنائیں یا غلط لوگوں کے لیے عذاب نہ بنائیں۔ اسی طرح دیکھیے، جو لوگ شادی کی طاقت نہیں رکھتے پھر بھی شادی کرتے ہیں دھوکہ دے کر، ان کے لیے شادی کرنا حرام۔ جو جسمانی حق ادا نہیں کر سکتا بیوی کا، جو بیوی شوہر کا حق ادا نہیں کر سکتی، اس کے لیے شادی کرنا حرام ہے اسلام۔ اسی طرح خرچ نہیں کر سکتا، طاقت نہیں ہے، پھر شادی کیوں کرتے ہیں، دوسروں پر بوجھ بننے کے لیے، سسرال پر بوجھ بننے کے لیے، جو نہیں کر سکتے بوجھ بنیں گے، ظالم ہوں گے،
گنہگار ہوں گے، ہاں حقوق چھیننے والے کہلائیں گے، حقوق دینے والے نہیں، حقوق دینے والے خوددار ہوتے ہیں اور خودداری ہوتی ہے، مانگتے نہیں یا دینے پر مجبور نہیں کرتے۔ اللہ نے قوام بنایا ہے مردوں کو، آج معاملہ الٹا ہو گیا اللہ ماشاء اللہ۔ جس سماج میں ہم رہتے ہیں، جس سوسائٹی میں، خاص طور سے یہ حیدرآباد کا ماحول سب جانتے ہیں، آپ میرے سے بہتر جانتے ہیں، اشارے میں کر رہا ہوں۔ اور شادی کے لیے دیکھیے ایک عظیم پیغام دیا گیا، سرپرست ہے، ولی ہے، اس کی نگرانی میں ہونا چاہیے، یہ مقدس کام۔ سرپرست کیوں بنایا اللہ تعالیٰ، ولی کیوں بنایا؟ بنایا کون؟ رب نے۔ جوڑا بھی تمہارا کون بنا رہا ہے، پھر بھی غلط قدم اٹھا رہے ہیں کچھ لوگ۔ ولی لا نکاح الا بھی ولی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ولی کے بغیر نکاح نہیں۔ اگر کوئی عورت ولی کے بغیر شادی کرتی ہے، فنکاح ہوا باطل، تین مرتبہ کہا اس کا نکاح باطل ہے، وہ شادی شادی نہیں ہے، وہ زنا ہے، بدکاری۔ صرف ولی کو چھوڑ کے بھی دوسرے کو ولی بنا لے جو ولی نہیں ہے، حرام ہے۔ آج تو کورٹ میرج ہو رہے ہیں، بلکہ ایک میسج آیا تھا ابھی چند دن پہلے واٹس ایپ پہ، کوئی آ کے جو ہے حج عمرے میں آ گئے، اللہ کے نبی کو گواہ بنا رہا ہے، اللہ کے نبی کی خبر کے سامنے کھڑے ہو گئے، اللہ کے نبی آپ کو گواہ بناتا ہوں، ابو بکر عمر کو گواہ بناتا ہوں کہ میں نے اس عورت سے شادی کی۔ افسوس، افسوس کا مقام۔ اس مقام کو پہنچ کر بھی اتنی بڑی نادانی، اللہ رحم کرے۔ اور وہیں پر کچھ ولی ایسے بھی ہیں جب مناسب رشتہ آتا ہے تو شادی نہیں کرتے، حرص ہے، حرص کوٹ کوٹ کر بھری ہیں، مال کی حرص۔ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، اللہ نے کہا انسان بڑی محبت ہے مال سے، دینداری کو ہم نے چھوڑ دیا۔ جو اصل چیز ہے، جو چار چیزیں دیکھنے کے لیے کہا گیا، دیکھیے اچھی بات ہے، چاروں صفات کسی لڑکے میں ہیں، لڑکی میں بہت اچھی بات ہے، کوشش ہر ایک یہی کرتا ہے چاروں مل جائے مجھے۔ لیکن آج ہم نے دینداری کو جو اصل ہے اس کو چھوڑ کر ہم نے مال کو لے لیا، خوبصورتی بھی نہیں لے رہے ہیں لوگ آج، کیسا بھی ہو مال ہو مال ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ جو ہو رہا ہے وہی، اس سے بدتر معاملات ہوں گے۔ ابھی صرف ہمارے ساتھ، آنے والی ہماری نسلوں کے ساتھ، وہ دور بھی دیکھا ہے، تاریخ کی آنکھوں نے، لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی۔ ہر معاملے میں، ہر معاملے میں ہم بھی بھگتیں گے، ہمارا آنے والی نسلیں بھی، ان کو بھی بھگتنا پڑے گا، جیسی کرنی ویسی بھرنی، جیسے ہم نے کیا ہے ہمارے ساتھ ہو کر رہے گا، دنیا میں بھی ہوگا، آخرت میں بھی ہوگا، قبر کی زندگی میں بھی ہوگا، اس کی تیاری کرنے میں ہو رہا۔ تو کچھ سرپرست ایسے بھی ہیں رشتہ آنے کے بعد بھی نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من اذا اتاکم من تردون دینہ وخلقہ فزوجوا، کہا جب ایسا رشتہ آ جائے جو دیندار ہے، با اخلاق ہیں، تم جو چاہتے تھے رب نے دیا ہے، اگر شادی نہیں کرو گے بہت بڑا فساد مچ جائے گا دنیا میں، بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ آج پوری دنیا، جیسے میں نے کہا مکہ مدینہ بھی محفوظ نہیں ہے، آج وہاں بھی طلاق خلا کے واردات کتنے ہو رہے ہیں، 50 میں 100 میں 50، کس وقت کی بات ہے، تقریباً 10 سال پہلے کی رپورٹ، آج تو 70 شاید 60-70 معاملہ ہو گیا، 100 شادیوں میں، شادی ہو کر بھی یہ معاملے ہیں، طلاق خلا، جھگڑے، اختلافات، کورٹ کچہری تک جا رہے ہیں لوگ، رب کا قانون منظور نہیں، پسند نہیں، وہ کافر فیصلہ کرے گا۔ ایک یہودی کو شرم آ رہی ہے، یہ وہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، سچ کہا علامہ اقبال، یہ مسلمان ہیں جنہیں آج کافر پارلیمنٹ میں بیٹھ کر کہہ رہا ہے، مرد تو مرد، عورت کہہ رہی ہے میں نے قرآن کی آیتیں پڑھی ہیں، میں سمجھ گئی، اے فلاں، نام لے کے کہہ رہے اے فلاں تو مسلمان ہے، تجھے رب کا کلام سمجھ میں نہیں آیا، کافر کہہ رہی ہے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر، نکاح تمہیں نہیں معلوم، طلاق نہیں معلوم، طلاق کے واضح مسائل نہیں معلوم، شرم ہے ان فلاں فلاں پر، ان ذمہ داروں پر جو مسلمان ہو کر یہ غلط فیصلے کر رہے ہیں۔ اللہ، اللہ کی فلاں، اللہ کی فلاں۔ ولی کے علاوہ دو گواہ بھی کہا گیا،
اور شادی کس سے کر رہے ہیں؟ مال کی حرص میں، محبت میں، جس کا عقیدہ ہی صحیح نہیں، جس کے پاس دینداری نہیں. اور کیا کہتے ہیں؟ بڑے فخر سے کہتے ہیں، کہا جاتے ہیں یہ دیندار ہے، یہ عالم ہے، یہ حافظ ہے، یہ فلاں ہے، بولتے ہیں نہیں اس کے پاس مال نہیں ہے. ارے اس کے پاس دین نہیں ہے، عقیدہ خراب ہے، بے نمازی ہے، بولتے ہیں بعد میں بن جائے گا. کیا یہ اللہ پر ایمان رکھنے والا، نماز پڑھنے والا بعد میں مالدار نہیں بنے گا؟ یہ دیندار بن سکتا ہے، یہ مالدار نہیں بن سکتا. کیسی عقلیں ہیں، عقل پر کیا ہو گیا، کیسا پردہ پڑا ہوا ہے. ایک مشرک کے لیے جس کا عقیدہ خراب ہے، جس کے نماز کا کوئی نام و نشان نہیں، اس کے بارے میں گواہی دے رہے ہیں، بڑے فخر سے شادی کر رہے ہیں، لاکھوں کروڑوں میں خرچ کر رہے ہیں، بول رہے ہیں اس کے پاس دینداری آ جائے گی، کیا اس کے پاس مال نہیں آئے گا؟ کیا آج بھی ایسے علماء نہیں ہیں جو کروڑوں میں کماتے ہیں؟ کیا سمجھا ہے دنیا نے سب سے بڑا مالدار کون ہے؟ اللہ کے نبی سب سے بڑے مالدار تھے دنیا میں، جن کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں تھا، یا تھا تو سجدہ کرنے کے لیے جگہ نہیں تھی. اللہ کے نبی نے زندگی گزار کے بتائی، سب سے بہترین زندگی گزاری. اصل مالداری الغنا، غنا نفس کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آج کسی کے پاس نہیں الا ماشاءاللہ، جو اللہ کے نبی کے پاس ہے. سب سے بڑے مالدار، سب سے بڑے سخی انسان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے. وہ پوری ذمہ داریاں ادا کی اللہ کے نبی نے، جو آج پوری امت مل کے نہیں ادا کی. افسوس کا مقام ہے، افسوس. اور کیا کیا کہیں ہم؟ حرام رشتے حلال تو چھوڑی، اللہ نے حلال فہرست بتا دی، حلال کیا کرنا ہے بتا دیا، حرام بھی بتا دیا، حرام رشتے بھی. اتنی عقل نہیں، اتنی سمجھ نہیں، ڈگریاں لے کر بڑے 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 ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، کچھ لوگ تو مدارس میں پڑھے ہوئے بھی ہیں، ان کو بھی نہیں معلوم کہ حلال کیا ہے، حرام کیا ہے. نعوذ باللہ، افسوس کا مقام. متا کرا رہے ہیں، چند روزہ جو نکاح، نیت ہے طلاق دے دوں گا بعد میں، عورتوں کی بھی نیت ہے خلا لے لوں گی بعد میں. نعوذ باللہ، صرف چند روزہ فائدے کے لیے. دھوکہ کس کو دے رہے ہیں؟ رب کو. پوری دنیا کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن اللہ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتے. بلکہ حلالہ کے نام پر حرام، اللہ اکبر، حلالہ کے نام پر، حلال کے نام پر جو ہے حرام کام کر رہے ہیں. اشارہ کر رہا ہوں میں، سب جانتے ہیں. نام بھی دیکھیے حلالہ کا رکھا ہے، شرم آنی چاہیے، ڈوب کے مر جانا چاہیے. حلالہ نام رکھ کے بدنام کر رہے ہیں اسلام کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو. شرم آنی چاہیے، یہود و نصارہ کو شرم آ رہی، ہمیں شرم کب آئے گی؟ دینداری کو ترجیح دیں. اور جہیز کا مسئلہ تو سب کو معلوم، کس نے اب تک لیا ہے، کون لینے والے ہیں، سب کو معلوم. اللہ نے کہا باطل طریقے سے، غلط طریقے سے مال مت کھاؤ، حرام ہے حرام. مہر کا حق بھی ادا نہیں کرتے، مرتے وقت بولتے معاف کر دو. کیا کیا بتائیں، فضول خرچی. تو اللہ اکبر، فضول خرچی، فضول خرچی. جہاں 10-20 شادیاں ہو سکتی ہیں آرام سے، ایک شادی میں سب کچھ، جب بل ادا کرنا تب سمجھ میں آتا. انتظام کر لیے ہیں، جب پیسہ نکال کے دینا آخر میں، تب سمجھ میں آتا ہے کتنے سالوں کی محنت ہم نے برباد کی. اور جب رشتہ صحیح نہیں نکلتا تب سمجھ میں آتا ہے. ارے وہ سمجھ میں آنے سے پہلے سمجھیے، غور کیجیے، ہم اپنا نقصان کر رہے ہیں، کوئی اور نہیں کر رہا، ہم خود اپنا نقصان کر رہے ہیں. اسی طرح دیگر حرام کام بہت سارے. اس سے اشارہ کر کے آخری بات، تصویر ہے، ویڈیو ہے، ناچ گانے، نعوذ باللہ، اللہ کا عذاب آ جائے گا، اللہ کا عذاب دھسا دے گا اللہ تعالیٰ، چہرے بگاڑ دے گا اللہ تعالیٰ. یہودیوں پر، نصرانی پر، خنزیر اور بندر کی شکل میں اللہ نے بدل دیا. یہ موسیقی، یہ گانے، یہ ناچ گانے، نعوذ باللہ، نفاق پیدا کر دی، نفاق. منافق ہم خود ہو رہے ہیں سن کر، سنا کر لوگوں کو. تہجد کا وقت، جب رب آسمانی دنیا پہ اللہ آ رہا ہے، فجر تک شادی کر کے ناچ گانے، کسی کو شرم نہیں، کوئی روکنے والا نہیں، غیرت کہاں گئی؟ ہم بھی مبتلا ہوں گے اس عذاب میں، یاد رکھیں. کوئی روکنے والا نہیں، کرنے والوں کو تو نہیں ہے شرم، سب کچھ بیچ دیا ان لوگوں نے، جو دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں ان کو بھی شرم نہیں، حیا نہیں. کیا جواب دیں گے اللہ کو؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دیں گے؟ دنیا کو پہلے جواب دیجیے،
आपकी औलाद ही सवाल करेगी आगे, कर रही हैं। अल्लाह अकबर। वलीमा की ज़िम्मेदारी है, निकाह के खर्चे नहीं हैं, कितना बोझ डाला जा रहा है, कितनी हिर्स है, खाने पेट इतना दिया अल्लाह ताला, ख्वाहिशात का समंदर है, गरीबों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, अपने रिश्तेदारों को बुलाने तैयार हैं, फिर किसको बुलाएंगे हम, उन यतीम बेवा का माल लूटने वाले क्या दावत में बुलाएंगे, नहीं बुलाते, जाते भी नहीं बुलाते भी नहीं। अल्लाह की पनाह, अल्लाह की पनाह। बातें बहुत ज़्यादा हैं, मेरा वक्त ख़त्म हो चुका है, अल्लाह से दुआ है बहुत सुनते हैं, अल्लाह समझने की तौफीक अता फरमाए, बहुत समझते भी हैं, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए, और ये अच्छी बातें दूसरों तक पहुँचाने की भी, अमल कराने की भी तौफीक अता फरमाए, जो ज़िम्मेदारी हम पर अल्लाह ने आयद की है उसको समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे दिलों को निफाक से, इल्हा से, शिर्क से, कुफ्र से, हर गुनाह से अल्लाह पाक करे, हमारी रग रग में अल्लाह की इताअत, फरमाबरदारी, रब की मोहब्बत, रब के दीन की मोहब्बत, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की मोहब्बत अल्लाह हमारे रग रग में बिठा दे, हराम कामों से अल्लाह बचाए, आँखों की खियानत से अल्लाह बचाए, शर्मगाह के फितने से अल्लाह बचाए, हर फितने ज़ाहरी बातिनी फितनों से अल्लाह महफूज फरमाए, अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों की इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमाए, जान व माल की हिफाजत फरमाए, नफ्स की शरारतों से अल्लाह बचाए, शैतान के शर से बचाए, अहले शर की शरारतों अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान पर, इस्लाम पर ज़िंदा रखे, खातिमा हो तो ईमान पर हो। अल्लाहुम्मा आमीन। अक़ुल हाज़ल क़ौल वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीना मिन कुल्लि ज़म्बिन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहुल ग़फूरुर रहीम। वआख़िरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि।